جب اللہ کا بندہ طائب ہو کر راجے اللہ ہو جاتا ہے اور اللہ کے عشق اور محبت کا جام اس کو پلا دیا جاتا ہے پھر اس کا قلب اور روح دنیا سے منقطع ہو جاتا ہے پھر اس کا جسم زمین پر ہوتا ہے اس کا دل اور اس کی روح عرش پہ ہوتی ہے اس کا تعلق مالا اعلیٰ سے جڑ جاتا ہے اور پھر سارا مالا اعلی اس بندے کا مرد بشر کا اسیر اور غلام بنا دیا جاتا ہے اور یہ توبہ کے بعد اگر بندہ رب سے محبت کر لے دو باتیں توبہ کر لو اور توبہ کے بعد تعلق رب سے عشق اور محبت کا جوڑ لو تعلق حضور کی ذات سے عشق اور محبت کا جوڑ لو جو سفر توبہ کے بعد عشق الہی اور عشق رسول عشق جو سفر تیزی سے طے کراتا ہے دنیا کا کوئی عمل اور عبادت اس تیزی سے سفر طے نہیں کراتی مولانا روم فرماتے ہیں حضرت جنون مصری کے حوالے سے نائے مستانہ خوش میادم تا عبد جانا چنی بندگیو استرا اندر ہی حضرت ندارد اعتبار خدا कुन مارا جان जानवे زاری कुनद دش دم دش مولانا فرماتے ہیں کہ بندہ جب تائب ہوتا ہے گناہوں کی زندگی کو چھوڑ دیتا ہے اس دنیا کی آلودگیوں کی دلدل دل سے نکل جاتا ہے اس کا نفس اس کا قلب اور اس کی روح غلازتوں سے جل جاتی ہے پاک ہو جاتی ہے اور پھر وہ اپنا رشتہ مالا یا سے جوڑتا ہے اللہ سے قائم کرتا ہے تو فرماتے ہیں کہ پھر بہترین رشتہ دو چیزوں پر منصر ہے ایک توبہ کے ساتھ ہر وقت اس کے حضور تجرب کرے اور گریہ وزاری کرے اور ایک اپنے مولا سے تعلق عشق اور محبت کا جوڑے فرمایا کہ گریہ وزاری اور تذروں سے رونے دھونے سے اور تذروں سے اور اللہ کے حضور رشتہ عاشقی سے راستہ اتنا جلد طے ہوتا ہے اور اس قدر قرب عطا ہوتا ہے کہ سال ہاتھ سال کی ریاضت اور مجاہدے سے بھی وہ بات مرد حق کو نصیب نہیں ہوتی اور پھر وہ فرماتے ہیں اسی طرح کہ جو خصوص اور بندگی اور استرار اور عشق اور محبت کی کیفیت میں جو یہ بے چینی اور بے قراری کی کیفیت اگر اللہ کے تعلق میں قائم ہو جائے اس کا اللہ کے حضور وہ اعتبار ہے کہ اتنا بڑا اعتبار دنیا کے کسی اور عمل اور عبادت کا نہیں ہے فرمایا مولانا روم نے کہ اے بندے پھر اگر تو چاہتا ہے کہ خدا سے یاری ہو جائے خدا سے دوستی ہو جائے تو خدا سے یاری کرنے کے لیے تعلق زاری پیدا کرنا ہوگا رونی دھونی کا تعلق پیدا کرنا ہوگا اس لیے کہ اللہ کی بارگاہ میں نالا رونا دونا آہو بکا و زاری اس کے عشق میں و زاری اللہ کو جتنی پسند ہے ساری دنیا میں اتنی اور کوئی چیز اللہ کو پسند نہیں اللہ اس بندے کو اپنے قریب کرتا چلا جاتا ہے